وشغير مغابات جگہ مصطفیٰ گئے وہی گھر بنانے کو دل چاہتا ہے وہی گھر بنانے کو دل چاہتا ہے وہ سونے سے کنکر وہ چاندی سے میٹی نظر میں بسانا کو دل چاہتا ہے نظر میں بسانا کو دل چاہتا ہے جب پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بچھوڑے تو صدیق اکبر کے گھوٹاں پہ آئے تو صدیق اکبر کے گھوٹاں پہ آئے وہاں مال دولت کی کیا ہے حقیقت وہاں جان لٹانے کو دل چاہتا ہے وہاں جان لٹانے کو دل چاہتا ہے بابا میں پیانی کی پیاسا نہیں ہوں میرا سر کٹانے کو دل چاہتا ہے